बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, वैसे तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हज़ारों ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए हैं जो पूरी उम्मत के लिए बहुत बड़ा सबक हैं, लेकिन चंद वाक़यात ऐसे हैं जिसे सुनकर हर मुसलमान का ईमान ताज़ा हो जाता है। नाज़रीन, एक वक्त ऐसा था कि चारों तरफ खुश्क साली थी, इंसान और जानवर प्यास से मर रहे थे, पीने को एक कतरा ना था, बारिशों का नामो निशान तक न था और मक्का में भी बारिश नहीं हो रही थी। उस वक्त अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 9 साल थी। इस ज़माने में मक्का में ये रिवाज था कि मक्का के लोग अगर कोई काम करना चाहते तो एक बड़ा सा बर्तन लाते और उसको किसी जानवर के खून से भर देते और फिर उस खून से भरे हुए उस बर्तन में मक्का के बड़े बड़े लोग और बड़े बड़े सरदार अपना हाथ डबोकर उस काम को करने की कसम खाते। जब मक्का में बारिश आना बंद होगी तो वहाँ के लोगों ने एक बड़ा सा बर्तन मंगवाया और उसको जानवर के खून से भर दिया और फिर मक्का के बड़े बड़े लोगों ने उस खून से भरे हुए बर्तन में अपने हाथ डुबोए और कसम खाने लगे और कहने लगे कि मक्का में पानी की कमी आ गई है, हमारे बच्चे मर रहे हैं, हमारे जानवर मर रहे हैं, इसलिए हम सब कसम खाते हैं कि काबा के पास जाएंगे और काबा की दीवार को पकड़ रखेंगे और उस वक्त तक काबा की दीवार को पकड़े रखेंगे जब तक बारिश नहीं हो जाती। अगर बारिश ना आई तो हम सब लोग वहाँ मर जाएंगे, मगर काबा की दीवार को नहीं छोड़ेंगे। चुनांचे मक्का के बड़े बड़े लोगों ने खून से भरे हुए बर्तन में अपने हाथ डुबोकर ये कसम खा ली और फिर सब ने ये मशवरा किया कि आज आधी रात को हम सबको काबा शरीफ पहुँचना है और काबा की दीवार को पकड़कर अल्लाह ताला से बारिश की मदद मांगनी है। अब आधी रात का वक्त हो गया। मक्का के बड़े बड़े लोग जिन्होंने कसम खाई थी सब के सब काबा के पास पहुंचने लगे। उन लोगों ने खून से भरे बर्तन में अपने हाथ डुबोकर कसम खाई थी। उनमें अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब भी मौजूद थे। जैसे ही आधी रात का वक्त हुआ तो आपके चचा हज़रत अबू तालिब भी घर से काबा की तरफ निकलने लगे। उस वक्त अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 9 साल थी। जब आपने देखा कि आपके चचा अबू तालिब कहीं जा रहे हैं तो आप अपने चचा अबू तालिब के पास पहुंचे और कहने लगे कि चचा जान, आप कहाँ जा रहे हो? तो चचा जान कहने लगे, ऐ मेरे प्यारे भतीजे, क्या तुम्हें मालूम नहीं है कि हमारा मक्का सूखा पड़ चुका है, मक्का में पानी की कमी है, इसलिए हम सब ने खून में अपने हाथ डुबोकर ये कसम खाई है कि जब तक मक्का में पानी नहीं आएगा तब तक हम काबा की दीवार को पकड़ कर रखेंगे। 9 साल के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा अबू तालिब से कहने लगे, चचा जान, आप मुझे भी लेकर चलो। तो वो कहने लगे, नहीं मेरे बेटे, वहाँ तो सब मक्का के बड़े बड़े लोग जमा होंगे, अगर मैं बच्चे को साथ लेकर गया तो वो लोग मुझे क्या कहेंगे, वहाँ पर बच्चों को ले जाना मना है। तो ये सुनकर अल्लाह के नबी कहने लगे, चचा जान, आप मुझे साथ लेकर चलो, अगर उन लोगों ने मुझे वहाँ रहने दिया तो ठीक है, वरना मैं वहाँ से वापस आ जाऊँगा। आपके चचा अबू तालिब आपसे बहुत मोहब्बत करते थे, आपको अपना बेटा समझते थे, इसलिए आपके चचा अबू तालिब आपको अपने साथ ले जाने के लिए तैयार हो गए। इस तरह से अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने चचा के साथ काबा शरीफ पहुंच गए। अब मक्का के सारे बड़े बड़े लोग काबा के पास जमा हो गए। कुल मिला के 32 लोग जमा हुए जिन्होंने खून से भरे हुए बर्तन में अपने हाथ डुबोकर कसम खाई थी। अब जब मक्का के लोगों को ये मालूम हुआ कि मक्का के बड़े बड़े लोगों ने पानी लाने की कसम खाई है और वो उस वक्त तक खाना काबा की दीवार को पकड़े रखेंगे जब तक पानी नहीं आ जाता, तो ये सुनकर मक्का के लोग भी काबा की तरफ जाने लगे, जिनमें मर्द, औरतें, बच्चे, बूढ़े सभी शामिल थे। काबा के आसपास का मैदान लोगों से भर गया था। वो 32 लोग जिन्होंने कसम खाई थी वो काबा के बिल्कुल पास में खड़े थे। अबू तालिब के साथ उनका भतीजा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी काबा के पास खड़े हो गए। जब उन लोगों ने बच्चे को अपने पास खड़ा देखा तो वो सारे लोग अबू तालिब को आंख निकाल कर देखने लगे और कहने लगे, ऐ अबू तालिब, उस बच्चे को साथ लेकर क्यों आए हो? क्या तुम्हें मालूम नहीं कि यहाँ सब मक्का के बड़े बड़े सरदार लोग हैं और हम सब ने इनमें अपने हाथ डुबोकर कसम खाई है, इसलिए हम बारिश मांगेंगे या इस बच्चे का ख्याल रखेंगे, इस बच्चे का यहाँ पर कोई काम नहीं। ये सुनकर अबू तालिब ने कहा, ऐ मेरे भतीजे मोहम्मद, जाओ और जाकर पीछे बैठ जाओ। इतना सुनते ही प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे जाकर बैठ गए। उसके बाद इन 32 के 32 लोगों ने काबा की दीवार को पकड़ा और सब के सब एक साथ कहने लगे, ऐ काबा को पैदा करने वाले रब, हम प्यास से मर रहे हैं, हमारे जानवर प्यास से मर रहे हैं,
ہماری فصلیں خشک سالی کی وجہ سے تباہ ہو گئی ہیں، ہم پر رحم کر اور ہمارے علاقے میں پانی برسا۔ وہ مسلسل زاروں قطار رو رہے تھے۔ اس طرح سے کرتے کرتے پوری رات گزر گئی اور صبح ہو گئی، مگر پانی نہیں آیا، بارش نہیں آئی۔ صبح کے بعد سورج سر پر آ گیا اور یہ لوگ ویسے ہی پانی مانگتے رہے، کہتے رہے کہ اے کعبہ کو پیدا کرنے والے پانی برسا دے، مگر پانی نہیں آیا۔ اب آسمان بھی گرم ہو چکا تھا، زمین بھی تپنے لگی، مگر وہ لوگ ویسے ہی پانی مانگے جا رہے تھے، مگر پانی کا کہیں دور دور تک کوئی نام و نشان نظر نہیں آ رہا تھا۔ سارے لوگ پسینے میں تر ہو چکے تھے، ان میں سے کئی لوگ چکرا کر گر گئے، گرمی کی وجہ سے کچھ لوگ بے ہوش ہو گئے۔ پھر کسی نے پیچھے سے آ کر ابو طالب کا کپڑا پکڑا۔ ابو طالب نے جیسے ہی پیچھے مڑ کر دیکھا تو بھتیجا محمد کھڑا تھا۔ اپنے بھتیجے کو اپنے پاس دیکھ کر ابو طالب غصے سے کہنے لگے، اے محمد، تم یہاں پر کیوں آئی ہو؟ تم یہ سن کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، اے میرے چچا جان، مجھے بھی آنے دو، میں آؤں گا تو اوپر والا پانی برسا دے گا۔ تو ابو طالب نے غصے سے آ کر کہا، ہم 32 لوگ مکہ کے بڑے بڑے سردار، ہم رات سے پانی مانگ رہے ہیں، مگر اوپر والے نے پانی نہیں برسایا، اور تو 9 سال کا ہے اور تو اوپر والے سے پانی مانگے گا تو وہ پانی برسا دے گا۔ جاؤ اور جا کر اپنی جگہ پر بیٹھ جاؤ۔ اور یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی اپنی جگہ پر بیٹھ گئے۔ اس کے بعد ان 32 لوگوں نے پھر سے پانی مانگنا شروع کر دیا اور یہ کہنے لگے، اے کعبہ کو پیدا کرنے والے رب، ہماری دعائیں قبول فرما اور پانی برسا دے۔ اس طرح سے 2-3 گھنٹے اور بیت گئے، لیکن پانی نہیں آیا اور نہ ہی پانی آنے کی کوئی امید نظر آ رہی تھی۔ اتنے میں پھر سے ابو طالب کو کسی نے پکڑا۔ جیسے ہی ابو طالب نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے کھڑے تھے۔ یہ دیکھ کر چچا ابو طالب بہت غصے ہوئے اور کہنے لگے، اے بھتیجے محمد، میں نے آپ کو روکا تھا کہ یہاں نہ آنا۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے چچا جان، میں کوئی پانی وانی مانگنے نہیں آیا، میں تو آپ کا پسینہ پوچھنے آیا ہوں۔ پھر انہوں نے اپنی چادر سے اپنے چچا ابو طالب کا پسینہ پوچھنا شروع کیا۔ یہ دیکھ کر چچا کا اپنے بھتیجے پر پیار ابھر آیا اور ساتھ ہی اپنے بھتیجے کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار پھر کہا کہ چچا جان، ایک بار آپ مجھے وہاں جانے کی اجازت دے دیں جہاں یہ 32 سردار لوگ کھڑے ہیں۔ میں صرف اللہ تعالیٰ سے ایک دعا مانگوں گا، اللہ تعالیٰ فوراً بارش برسا دے گا۔ تو حضرت عبد المطلب نے کہا، چلو ٹھیک ہے۔ یہ سن کر حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کہنے ہی والے تھے، اس سے پہلے ان 32 لوگوں میں سے کسی نے یہ بات سن لی اور وہ زور سے کہنے لگا، اے مکہ کے لوگوں، پانی آ گیا۔ تو یہ سن کر سب نے کہا، اے پاگل، پانی کہاں آیا ہے؟ یہاں تو سب گرمی میں مرے جا رہے ہیں اور تو بولتا ہے کہ پانی آ گیا ہے۔ تو وہ شخص کہنے لگا، میں نے سنا ہے کہ محمد کہہ رہا ہے کہ میں ایک کام کروں گا تو پانی آ جائے گا۔ اتنا سنتے ہی وہ لوگ کہنے لگے، اے محمد آ جاؤ، اے محمد جلدی آؤ۔ پھر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے پاس آ گئے اور سب سے کہنے لگے، تم لوگ یہاں پہ کیا کر رہے تھے؟ ان لوگوں نے کہا کہ ہم سب یہاں پانی کے لیے دعائیں مانگ رہے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس وقت میں کہاں پر تھا؟ کہا، تم ہمارے پیچھے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جب تم پانی مانگ رہے تھے اس وقت میں پیچھے تھا، اب میں پانی مانگنے آیا تو تم لوگ پیچھے چلے جاؤ۔ تو یہ سن کر ان 32 لوگوں میں سے 20 لوگ پیچھے چلے گئے، مگر ان میں سے 12 لوگ کھڑے رہے اور کہنے لگے کہ یہ 9 سال کا بچہ آگے رہے گا اور ہم مکہ کے سردار پیچھے رہیں گے تو ہماری ناک کٹ جائے گی، ہم پیچھے نہیں جائیں گے۔ یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر اتاری اور کہنے لگے، اے مکہ کے لوگوں، پیچھے چلے جاؤ، اگر ایک بار محمد پیچھے چلا گیا تو مکہ میں قیامت تک بارش نہیں آئے گی۔ اتنا کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے جانے لگے۔ وہ سب لوگ تو پہلے ہی تھک ہار چکے تھے، اس لیے وہ 20 لوگ جو پیچھے چلے گئے تھے انہوں نے آگے والوں سے کہا کہ پیچھے ہو جاؤ، ہمارے بچے یتیم ہو جائیں گے، ہم سب مر جائیں گے۔ پھر وہ 12 لوگ بھی پیچھے آ کر بیٹھ گئے۔ تو اللہ نے بتا دیا کہ ابھی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تو صرف 9 سال ہے، اور مکہ کے بڑے بڑے سرداروں کو مقتدی بنا دیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو امام بنا دیا۔ وہ پیچھے والے سب لوگ غصے میں تھے، اس لیے زور زور سے کہنے لگے، اے محمد، اب تو ہم لوگ پیچھے آ گئے ہیں، اب تو پانی مانگ دو۔ یہ سن کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے مڑے اور کہنے لگے، اے لوگوں، تم نے پانی مانگا تھا، اس لیے تم چاہتے ہو کہ میں بھی پانی مانگاؤں، اور پھر تمہارے میں اور میرے میں کیا فرق رہ جائے گا؟ تو یہ سن کر وہ لوگ چلا کر کہنے لگے، اے محمد، تو تم کیا مانگو گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہی تو دیکھتے جاؤ کہ میں کیا کرتا ہوں۔
اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلی مرتبہ اپنا تھوڑا سا چہرہ آسمان کی طرف اٹھایا تو لوگوں نے دیکھا کہ آسمان پر بادل جمع ہو گئے۔ اس کے بعد اللہ کے نبی نے آسمان کی طرف تھوڑا سا اور چہرہ اٹھایا، اتنے میں آسمان سے پانی برسنا شروع ہو گیا۔ اس کے بعد تیسری مرتبہ اللہ کے نبی نے اپنا پورا چہرہ مبارک آسمان کی طرف اٹھایا تو پورے مکہ میں زوردار بارش شروع ہو گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا۔ یہ دیکھ کر مکہ کے لوگ بہت خوش ہوئے اور بارش میں یا محمد کہتے ہوئے اپنے گھروں کی طرف دوڑنے لگے۔ اتنے میں اللہ کی طرف سے آواز آئی، آپ نے اپنا چہرہ آسمان کی طرف کیوں اٹھایا؟ صرف انگلی کا اشارہ کر دیتے تو میں پانی برسا دیتا۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے ہمارے نبی کی۔ ناظرین، امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی اس طرح کی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو ناظرین، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔